बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि गिलगित बल्तिस्तान की अवाम ने नवाज शरीफ का बयानिया, मरीम नवाज़ का बयानिया और मुस्लिम लीग नून का बयानिया, मौलाना फजलुर्रहमान का बयानिया यकसा तौर पर मुस्तरद करार दिया। और इस हवाले से गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में मुस्लिम लीग नून का और मौलाना फजलुर्रहमान का सफाया हो चुका है, सफ़े मातम बिछ चुकी है जाती उम्रा में। इस हवाले से आज की वीडियो में आपके सामने कुछ तफसीलात रखेंगे कि मुस्लिम लीग नून की जानिब से क्या अब इल्ज़ामात ऐड किए जा रही हैं, और मरीम नवाज़ ने फ्रस्ट्रेशन का इजहार किया है। और इस फ्रस्ट्रेशन की जद में आकर मरीम नवाज़ ने यके बाद दीगरे 5 ट्वीट किए हैं, जिसका अहवाल आज की वीडियो में आपके सामने रखेंगे कि ये है वो मुस्लिम लीग नून, ये है वो मरीम नवाज़ साहबा और ये है वो नवाज़ शरीफ का बयानिया। जिसके हवाले से अगर आप गिलगित बल्तिस्तान की इलेक्शन मुहिम को देखें, जिसमें मरीम नवाज़ ने बड़े बड़े दावे किए थे, और ये तो वो मरीम नवाज़ थी जो ये कह रही थी कि मैं तो गिलगित बल्तिस्तान में अब यहाँ पर अपना घर बनाऊंगी, यहाँ पर मैं आकर आपके पास रहूंगी। लेकिन उस वक्त भी ये बातें की जा रही थी, और जब से नवाज़ शरीफ की जानिब से एक फ़ौज मुखालिफ बयानिया सामने आया, जब से नवाज़ शरीफ की जानिब से एक रियासत मुखालिफ बयानिया सामने आए, तो उस वक्त से ये बातें की जा रही हैं, उस वक्त से ये क्या सरैयाँ जन्म ले रही हैं और दावे भी किए जा रहे हैं कि नवाज़ शरीफ का बयानिया, मरीम नवाज़ का बयानिया, अवाम इस बयानिए को साथ लेकर चलने को तैयार नहीं है। और अवाम की बात तो दूर क्या रही, मुस्लिम लीग नून के अपने लोग इस बयानिए को साथ लेकर चलने को तैयार नहीं है। आपके इल्म में है कि जिस तरीके से मरीम नवाज़ की जानिब से गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन मुहिम चलाई गई, वहाँ पर फ़ौज मुखालिफ नारे लगवाए गए, वह गिलगित बल्तिस्तान की अवाम को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब और DGISI के हवाले से उकसाया गया, बगावत पर आमादा किया गया। और गिलगित बल्तिस्तान की अवाम को इस हवाले से तैयार किया गया कि गिलगित बल्तिस्तान की अवाम और पाक फ़ौज आमने सामने आकर खड़े हो जाएं। लेकिन वहाँ की गयूर अवाम ने, बहादुर अवाम ने और ज़िंदा दिल अवाम ने मुस्लिम लीग नून के बयानियों को यकसा तौर पर मुस्तरद करार दिया। ये वो मुस्लिम लीग नून है जिसकी पिछले जो टेनोर गुजरा है मुस्लिम लीग नून के हवाले से अगर हम बात करें, तो गिलगित बल्तिस्तान में जो पिछले इलेक्शन हुए उसमें मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी। उससे पहले अगर हम देखें तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी। और ये अब सूरत हाल है कि वहाँ पर मुस्लिम लीग नून का मुकम्मल तौर पर सफाया हो चुका है। वो हजरात, वो वजीफ़ा खोर साफ़ी और वो मरीम नवाज़ के सबसे ज़्यादा वफ़ादार जो इलेक्शन मुहिम में ये दावे कर रहे थे कि जिस तरह की आवाम मरीम नवाज़ के जलसों में आ रही है और जितने बड़े जलसे मरीम नवाज़ के हो रहे हैं, वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सफाया हो जाएगा। इलेक्शन के दिन अवाम इमरान खान को मुस्तरद करार देगी। लेकिन आपने देखा कि फिर जिस तरीके से अवाम ने वोट के दिन मुस्लिम लीग नून के बयानियों को मुस्तरद करार दिया। और उस हवाले से अगर आप कुछ चीज़ों को उनको एंगल मिलाएं, तो आपको ये चीज़ वाज़े तौर पर आपको ये समझ में आ जाएगी कि जिस तरीके से नवाज़ शरीफ ने एक रिजेक्टेड का ट्वीट किया, तो गिलगित बल्तिस्तान ने भी नवाज़ शरीफ को, मरीम नवाज़ को और मौलाना फजलुर्रहमान को, जो भारत को खुश करने की कोशिश कर रहे हैं, जो गिलगित बल्तिस्तान की आवाम को बगावत पर उकसाने के हवाले से कोशिश कर रहे हैं, तो उनको भी रिजेक्टेड करार दिए। तो उस हवाले से अब मरीम नवाज़ जो है वो हवास बाख्ता हो चुकी है। मरीम नवाज़ की फ्रस्ट्रेशन का अंदाज़ा आप इस बात से लगाएं कि यके बाद दीगरे मरीम नवाज़ साहब की जानिब से 5 ट्वीट किए गए हैं। और इस हवाले से अभी मैं देख रहा था कि जियो न्यूज़ पर शाहिद खाकान अब्बासी जो कि मुस्लिम लीग नून के सीनियर मेंबर हैं, उनकी जानिब से एक मीडिया टॉक भी की जा रही है, जिसमें वो तमाम तर इल्ज़ामात ऐड कर रही हैं कि वफाकी वज़ीर इलेक्शन कैंपेन कर रहे थे, वहाँ पर 200 अरब रुपए के करीब, 2 अरब रुपए के करीब जो पैसा है गिलगित बल्तिस्तान में तकसीम किया गया है, वहाँ पर वोट खरीदे गए हैं और वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने वोट चोरी की है। तो अभी ये जो इल्ज़ामात का सिलसिला है ये जारी है। लेकिन इस हवाले से अब्दुल कादिर बलोच जो कि मुस्लिम लीग नून के साबिक एक अहम रुकन थे और बलोचिस्तान से उनका तल्लुक़ है। आपके इल्म में है कि जब बलोचिस्तान में जब PDM का जलसा हुआ तो उसके बाद उन्होंने अलहदगी इख्तियार की इस वजह से कि आर्मी चीफ के ख़िलाफ़ जो बगावत पर उकसाया जा रहा है आवाम को, तो उस हवाले से उन्होंने कहा कि मैं मुस्लिम लीग नून का हिस्सा नहीं हूँ। तो इस हवाले से उन्होंने एक ट्वीट किया जिसमें वो ये कहते हैं कि मुस्लिम लीग नून को उनके बयानिए की वजह से शिकस्त का सामना करना पड़ा है। और मुस्लिम लीग नून की अब सूरत हाल ये है कि उनकी जो अंदाज़ा आप इस बात का लगाएं कि जो बयानियाँ अवाम के सामने वो रखने जा रही हैं, जिस तरीके से उन्होंने पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ बगावत पर आमादा किया, जिस तरीके से रियासत मुखालिफ एक नारा लगाया गया, तो उस नारे की वजह से
اب مسلم لیگ نون کو وہاں پر شکست ہوئی ہے، اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ مسلم لیگ نون اور نواز شریف اور مریم نواز کو وہاں پر شکست کا سامنا صرف ان کے بیانیے کی وجہ سے کرنا پڑے، کیونکہ عوام اس بیانیے کو لے کر چلنے کو تیار نہیں ہے۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ جو الیکشن ہوئے ہیں، جو غیر حتمی اور غیر سرکاری جو نتائج سامنے آ رہے ہیں، ان کی تفصیل میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ ابھی تک جو ووٹنگ کا جو عمل ہے وہ تو مکمل ہو چکا، اور اس کے بعد جو گنتی ہے وہ بھی ابھی کچھ حلقوں میں جاری ہے، لیکن جو صورتحال یہ سامنے آ رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی 9 سیٹیں سامنے آئی ہیں، جو کہ اس وقت ایک بڑی جماعت بن چکی ہے گلگت بلتستان، بلکہ پورے پاکستان کی، اور گلگت بلتستان میں اب پاکستان تحریک انصاف کی عوام جو گلگت بلتستان کے عوام ہیں، انہوں نے تحریک انصاف کو اعتماد کا ووٹ دیا ہے، جس کے نتیجے میں 9 سیٹیں اب ان کے حصے میں ابھی تک آئی ہیں۔ جو آزاد امیدوار ہیں ان کی تعداد 7 بتائی جا رہی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس 2 سیٹیں آئی ہیں، 4 سیٹیں آئی ہیں اور مسلم لیگ نون کے پاس 2 سیٹیں آئی ہیں، اور اس کی طریقے سے MWM جو ہے وحدت المسلمین، ان کے پاس 1 سیٹ ابھی تک آئی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ گلگت بلتستان کی عوام جو ہے اور جو آزاد امیدوار ہیں وہ کس کے پاس جاتی ہے، وہ تحریک انصاف کے پاس جاتے ہیں تو وہ آرام سکون سے وہ اپنا وہاں پر جو حکومت بنا لیں گے، اور مسلم لیگ نون کو چاہے جو بھی حکومت بنائے گا اس کو 13 سیٹیں درکار ہیں، جو اس حوالے سے پاکستان تحریک انصاف بالکل قریب ہے حکومت بنانے کے۔ لیکن ایک عنصر اور بھی ہے کہ اگر PDM یہ چاہتی ہے کہ جی ہم حکومت کو ٹف ٹائم دیں گے، اور حکومت مخالف جو تحریکیں ہیں وہ اگر ایک پیج پر واقعہ موجود ہیں تو پھر وہ بھی حکومت بنانے کے اس عمل میں آ چکی ہیں، کیونکہ صورتحال یہ ہے کہ اگر آزاد امیدواروں کو ملایا جائے اور PDM ساتھ مل کر، اور پاکستان پیپلز پارٹی اگر مسلم لیگ نون کا ساتھ دے، اگر کہ میں لفظ اس لیے استعمال کر رہا ہوں کہ بلاول کبھی بھی مسلم لیگ نون کے ساتھ مل کر حکومت نہیں بنائیں گے، تو اگر وہ وہاں پر PDM اگر یہ تاثر دیتی ہے کہ ہم ایک پیج پر ہیں، ہمارے درمیان کوئی اختلافات نہیں ہے، تو وہ بھی حکومت بنا سکتے ہیں آزاد امیدواروں کے ساتھ مل کر۔ لیکن یہ PDM کا بہت بڑا امتحان ہوگا، لیکن اس امتحان میں جو کامیابی ہے اس کے جو کامیابی کے جو ایک اثرات ہیں وہ کوئی نظر نہیں آ رہے۔ بہرحال اس وقت تحریک انصاف کے پاس 9 سیٹیں ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس 4 سیٹیں ہیں، مسلم لیگ نون کے پاس 2 سیٹیں ہیں، MWM کے پاس 1 سیٹ ہے، اور جو آزاد امیدوار ہیں وہ ان کی تعداد جو ہے وہ 7 بتائی جا رہی ہے۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں مریم نواز کی 5 ٹویٹس کی، کہ مریم نواز جو ہے فرسٹریشن کا شکار ہیں۔ آپ کے علم میں ہے کہ جس طریقے سے ان کو ایک دھچکا لگا ہے کہ وہ مسلم لیگ نون جس کے جلسوں میں عوام نے تو بڑی تعداد میں شرکت کی، اور جو عمران خان نے وہاں پر ایک بات کی تھی کہ آپ نے پیسے مسلم لیگ نون سے لینے ہیں، جلسوں میں بھی شرکت کرنی ہے، بریانی بھی وہیں سے کھانی ہے، لیکن آپ نے ووٹ دینا ہے پاکستان کو اور تحریک انصاف کو۔ تو وہی حال ہوا ہے، جس کے نتیجے میں مریم نواز نے ٹویٹ کیا ہے کہ گلگت بلتستان میں PTM کا نہ تو PTI کا نہ تو پہلے کوئی وجود تھا نہ اب کوئی وجود ہے، اس کو بھیک میں ملنے والی چند سیٹیں دوست دھاندلی مسلم لیگ نون سے توڑے گئے امیدوار اور سلیکٹرز کی مرہون منت ہیں۔ اور آپ کے علم میں ہے کہ یہ جو سلیکٹر کا لفظ استعمال کیا جا رہا ہے، یہ فوج کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے کہ انہی کی جانب سے ان کو یہ سیٹیں دی گئی ہیں، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ وفاق میں موجود حکمران جماعت کو پہلی بار یہاں ایسی شکست فاس ہوئی ہے کہ یہ شکست آنے والے دنوں کی کہانی سنا رہی ہے۔ حالانکہ کہ صورتحال یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کا صفایا ہوا ہے اور وہ ہر درمی کا شکار ہیں، اور اس کے بعد وہ دوسرا ٹویٹ کرتی ہیں یک بعد دیگرے کہ پوری ریاستی طاقت، حکومتی اداروں، سرکاری مشینری کا زور، زبردستی اور جبر کے ہتھ کنڈوں سے وفاداریاں تبدیل کروانے اور بدترین دھاندلی کے باوجود سادہ اکثریت بھی حاصل نہ کر سکنا شرمناک شکست ہے۔ ہارنے والوں کو لوٹا پارٹی سے دگنی سیٹوں کا ملنا کٹ پتلی پر عوام کا عدم اعتماد ہے۔ اس کے ساتھ تیسرا ٹویٹ کرتی ہیں کہ پنجاب اور وفاق کی طرح سادہ اکثریت نہ ملنے کے باوجود تمہیں بیساکھیاں فراہم کر کے حکومت تو بنوا دی جائے گی، لیکن اس آئینے میں اپنا چہرہ ضرور دیکھو جو گلگت بلتستان کی عوام نے تمہیں دکھایا ہے۔ ایک اور ٹویٹ کرتی ہیں کہ گلگت بلتستان کے بہادر لوگوں، اس دھاندلی سے ہمت نہیں ہارنا، ریت کی یہ دیوار گرنے والی ہے، کٹ پتلی کا کھیل ختم ہونے کو ہے انشاءاللہ۔ اور آخری ایک ٹویٹ کرتی ہیں کہ شکریہ گلگت بلتستان جنہوں نے میرا بھرپور ساتھ دیا، دنیا کو دکھا دیا کہ عوام مسلم لیگ نون
نواز شریف کے ساتھ کس طرح جڑے ہوئے ہیں، کس طرح کھڑے ہوئے ہیں. وہ جلسے نہیں، اس 2 نمبر حکومت کے خلاف ریفرینڈم تھے. وہ پوری منظر جو ہے وہ تمام پوری دنیا نے دیکھے جو جلسے ہم نے کیے ہیں. تو مسلم لیگ نون کو مریم نواز کی فرسٹریشن کا اندازہ آپ اس بات سے لگائیں کہ اس کو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے کہ ان کی 2 سیٹیں نکلی ہیں، اور وہ مسلم لیگ نون جس کی پچھلے ٹینور میں ان کی اپنی حکومت تھی، اور اس صورتحال میں اب وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ وہاں سے جیت چکی ہے، بیساکھیاں فراہم کی گئی ہیں، اور فوج پر الزامات عائد کیے جا رہے ہیں کہ ان لوگوں نے ان کو چند سیٹیں بانٹی ہیں. تو یہ فیصلہ عوام نے کرنا ہے کہ عوام کس کے ساتھ ہے، عوام کس کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے. تو عوام نے پھر یہ ثابت کر دیا کہ چلو ان کے پاس تو ایک سوال جو ہے آپ کا یہ ایک پیدا یہ بھی ذہن میں ہو رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو تو فوج نے 9 سیٹیں دے دی ہے، تو پاکستان پیپلز پارٹی جو کہ آپ کی اپنی اتحادی ہے ان کو بھی تو 4 سیٹیں ملی ہیں، تو وہ کس نے دی ہیں، آپ کو 2 سیٹیں کس نے دی ہیں. تو یہ بھی ایک سوال ہے. بہرحال عوام نے یہ فیصلہ سنا دیا ہے. عوام کا یہ فیصلہ ہے کہ فوج مخالف بیانیاں، ریاست مخالف بیانیاں، اور یہ جو چورن اور یہ جو منجن ہے یہ اب بکنے والا نہیں ہے. عوام نے یہ بتا دیا ہے کہ عوام کس کے ساتھ ہے، اور کون سا بیانیہ جو ہے وہ پاکستان کے فیور میں ہے، کون سا بیانیہ پاکستان کے فیور میں نہیں ہے. بہرحال جاتی عمرہ میں چیخو پکار آپ کو نظر آ رہی ہے. وہاں پر اب دھاندلی کے الزامات بھی عائد کیے جا رہے ہیں، فوج پر حملے بھی کیے جا رہے ہیں. تو یہ تھی کچھ تفصیلات جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی. اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.